ہونے کے بعد یہ رزلٹ آیا کہ کنگسٹن اسکول نے پہلی پوزیشن لی ہے, سیکنڈ پوزیشن لی ہے سیام اسکول نے, تھرڈ پوزیشن لی ہے گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن نے, اور فورتھ پوزیشن لی ہے رائے اسکول نے. سب کے لیے ڈر ہے فرسٹ اور سیکنڈ پوزیشن کا تو میچ ہم نے دیکھ لیا, لیکن جو تھرڈ اور فورتھ کا تھا وہ ہم نے پوائنٹ پہ رکھا, اسکور پہ رکھا, کیونکہ ٹائم ہمارے پاس کم تھا اس لیے ہم نے اس کو اسکور پہ رکھ دیا, باقی ہم نے فائنل کھیل لیا. تو سب سے پہلے میں رائے اسکول کو بلاؤں گا کہ بچے کو کہ آئے وہ اپنا میڈل لے لیں, سب لائن میں یاد ہو.